अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास जो वीडियो है उसका टाइटल है गौसे पाक का धोबी। अच्छा। हाँ, या सिर्फ वीडियो का टाइटल तो ये है, तो लगता है कि ये ना कोई फ़नी सी वीडियो बनी हुई है मुख्तलिफ क्लिप्स को मिला के ना। अच्छा। हाँ, तो देखते हैं कि वीडियो किस तरह की है और फिर उस पर इंजीनियर साहब क्या कह रहे हैं। चलें ठीक है। लतीफ़ा अर्ज किया है, देवबंदियों के इमाम, उसका नाम अशरफ अली थानवी साहब है। वो अपनी किताब फ़ज़ात यौमिया के अंदर 3 मकामात के ऊपर लिखा, मेरे गौसुस सकलैन का एक धोबी था, जब वो मर गया तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। मुनकिर नकीर आए, उन्होंने आकर सवाल किया, सवाल मर कुछ रब्बू जवाब का। कुछ। कहने लगा अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। कहा माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अरे कहा ना गौस पाक का धोबी हूँ। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। पूछा बहुत माँ मजा आ कुन रहा का तकूल भी इत्तिहाद रजुल, ऊंची कहने लगा इतनी पहचान भी नहीं, गुनाहगार आदमी। हुजूर गौस पाक के घर से कपड़े आते थे, धो देता था। हुजूर गौस पाक का धोबी हूँ, इतनी बात कबूल हो, बख्श दो नहीं तो सजा दे दो। फरिश्ते हैरान, या अल्लाह कैसे बंदे से पाला पड़ा। ऊंची जो सवाल करते गए जवाब एक ही देता है कि मैं अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। फरिश्तों ने कहा मौला किस बंदे के पास भेज दिया? अब तक 2 ही बंदों से वास्ता पड़ा, एक वहाबी और एक सुन्नी। हुजूर गौसे आजम कब्र में आए और फरमाने लगे क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? ऊंची क्यों तंग करते हो मेरे, ये कोई लवारस है इसको तंग कर रहे हो? फरमाते हैं हुजूर गौसे आजम ने फरमाया मुझसे पूछो क्या पूछना है, मुझसे पूछो। फरिश्ते ऐसा कहने मुमकिन लगे है? हम पूछते ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हम पूछते ही नहीं, अब्दुल कादर जाने और खुदा जाने। और ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ। ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਜਦੋਂ ਚਮੜੀ ਲਵੇਗੀ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਕਵਾਸਾਤ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ और ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਾਪਣੇ ਵਾਲੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ। अस्तगफिरुल्लाह। जैसे ही पूछना था फरिश्त वो धोबी जलाल में मैं जब से बोल रहा हूं मुझे नहीं मालूम, बस इतना मालूम कि गौसे आजम का धोबी हूं, इतना ही मालूम कि आगे कुछ नहीं मालूम, बस कुछ नहीं पूछना। ये पागल हो गया, बावला होने की अलामत है इसे। चौथा सवाल है नहीं, उन लोग पूछते नहीं, इसका जलाल देख के वापिस चले गए लोग। हुक्म हुआ, थानवी साहब लिखते हैं कि हुक्म हुआ फरिश्तों इसे जन्नत ले जाओ, ऊंची कि ये मेरे अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी है। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। रब की बारगाह से हुक्म हुआ, ए फरिश्तों वो अगर हमें नहीं जानता तो क्या हुआ, हमारे महबूब गौसे आजम को तो जानता है। धोबी की बख्शिश हो गई, धोबी की बख्शिश हो गई। ऊंची इस पर थानवी साहब लिखते फरमाते कि उसकी बख्शिश हो गई। और क्यों हुई? कहते हैं कि धोबी का बार बार ये कहना कि गौस पाक का धोबी हूं उसकी निस्बत के कभी होने की दलील था। लेकिन ये मरने के बाद पता चलेगा, जो मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि इंसान सोया हुआ है, जैसे ही मरेगा तो जाग उठेगा, ओह ये क्या हुआ। ऊंची तो यही कुछ ही होना है। ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੋ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਤੇ ਵੱਡੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕਬਰ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਖੰਗਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, उधर तो हालत ही कोई नहीं होनी। ठीक है कि जाएगा कोई किसी की कब्र में पहुंच जाएगा, सब कुछ झूठ है। तो ये हवाइयां उड़ जाएंगी मरने के बाद, पता चल जाएगा कि जनाब ये, वो कहता नहीं पता लग जाएगा आगे जाके पता नहीं लगना, तो लग पता जाना है। ठीक है, लेकिन उस वक्त एक बंदे को मरने के बाद पता चला कि गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल था। अब वो कही अल्लाह मुझे दुनिया में दोबारा भेज दे, मैं दोबारा अपने आप की इस्लाह कर लूं। नहीं, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, मेरा यूट्यूब पे क्लिप है, कब्र में 3 नहीं 4 सवाल। अच्छा, तो वो सवालों के जवाब आपने खुद ही देने हैं अपनी कब्र में। मर रब्बू का, मादीनों का, कोई किसी की तरफ से दे ही नहीं सकता। उसमें तो अल्फाज है या जवाब देगा या नहीं देगा। अगर बुखारी मुस्लिम में कहीं है कि कोई और आगे दे देगा तो हमें दिखाएं कि जी मैं गौसे पाक दा तो 20 एक वो भी सुने है ना। फरिश्ते आए तो उन्होंने पहला सवाल किया मर रब्बू का, तो उन्होंने कहा मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का धोबी हूं। और ये वाकया अशरफ अली थानवी ने भी नकल किया हुआ है, सिर्फ बरेलवी नहीं बयान करते। सही है। ये पता नहीं किसने कैमरा बीच में फिट किया हुआ था, रवायत कौन कर रहा है। मादीनों का धोबी कहते जी 300 फरिश्ते परेशान, फरिश्ते को परेशान होना एक लाई है। बुखारी मुस्लिम में अल्फाज है, जब तीनों सवालों के जवाब नहीं होंगे ना तो फरिश्ते पूछेंगे तूने ये सवालों के जवाब क्यों नहीं है। वो कहेंगे मैं वही कहता था जो लोग कहते थे। तो फरिश्ते कहेंगे तूने खुद इल्म हासिल करने की जरूरत क्यों नहीं कोशिश की। फिर एक गुर्ज मारेंगे वो जमीन के बराबर हो जाएगा।
ٹھیک ہے نا. تو گرز مارن گے اللہ کو نہیں جاؤں گا نہیں فرشتے اللہ کو ٹر گئی اللہ یہ کہڑا بندہ ہے اوکھے ویلے بزرگ کام آتے ہیں. وہ بندہ تسی میرے والے کر دو نا, فرشتے تو چھڑ دو, فرشتے تو سرما بنا کے رکھ دیں گے وہدا یار نہ کر. تو اللہ نے کہا نہیں ٹھیک ہے انہوں بخش دیتا گیا. غوث پاک کا دھوبی کیا نبی علیہ السلام کا دھوبی بھی ہو وہ بھی اپنے مال کے مطابق اٹھایا جائے گا. بخاری مسلم میں الفاظ ہے مدعم نامی ایک غلام تھا نبی علیہ السلام کا, اونٹ کا کجاوا کستا تھا, آپ کو وضو کروایا کرتا تھا. غزوہ خیبر کے موقع پہ ایک نامعلوم تیر لگا, وہ شہید ہو گیا. صحابہ نے کہا بڑا خوش نصیب ہے شہید ہوا ہے. آپ فرمایا تم اسے شہادت کی خبریں اور یہ سنا رہے ہو خوش نصیب ہے, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ آگ کی چادر ڈال دی ہے جو اس نے مال غنیمت کی ایک چادر چوری کی تھی. تو اسی غوث پاک دے تو بھی لے کے بیٹھے ہو اوکھے ویلے بزرگ کام آتے ہیں اور کوڑ مارنا بند کر دو. اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں, مشکات میں بھی مال غنیمت میں چوری کے بیان والے چیپٹر میں آپ کو حدیث مل جائے گی. صحابہ کہتے ہیں اگر کسی نے ایک رسی بھی اٹھائی تھی نا وہ بھی اس نے بیت المال میں جمع کروا دی. یعنی لوگوں نے کہا یہ رسی ہے نا اس کی خیر ہے اٹھا کے لے. یہ صحابی میں فرق ہے اور عام آدمی میں. جب ان کو حدیث پہنچتی تھی فوراً توبہ کرتے تھے. یہاں لوگ پورے پلاٹ ہڑپ کر جاتے ہیں لوگوں کے. یاسر کیسی کیسی عجیب و غریب کہانیاں یار ہمارے ارد گرد گھوم رہی ہیں. بالکل ایسا اور میں یقین کر سن کے پریشان ہو گیا ہوں کہ اتنی زیادہ جہالت. اب دیکھ لیں یہ واقعہ جو ہے یاسر دھوبی والا, یہ کوئی ایک بندے نے نہیں سنایا, بالکل یہ کافی سارے انہوں نے, اور وہ بھی وہ والے علماء سامنے آئے ہیں جو یاسر بہت مشہور ہیں, بڑے ٹاپ کے ہیں سنیوں کے درمیان میں, ان کا بڑا ایک نام ہے. اور ان میں ایک طاہر القادری صاحب بھی ہیں بالکل جن کا ایک بڑا نام ہے. بالکل بالکل. مولانا حنیف قریشی صاحب ہیں, ان کا بھی ایک بڑا مقام ہے. انہوں نے واقعہ بیان کیا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اشرف علی تھانوی صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کوٹ کیا ہے اس واقعے کو. اب ان کا ذکر اس لیے انہوں نے کیا ہے کیونکہ اشرف علی تھانوی صاحب چونکہ ہیں وہ وہابی گروپ سے ان کا تعلق ہے. جی جی. تو اس وجہ سے ان کا واقعہ کوٹ کیا ہے کہ وہ بھی یہ اس کے اوپر عقیدہ رکھتے ہیں, سرٹیفائیڈ ہو گیا, تاکہ یہ دونوں سائیڈ کی جو عوام ہے نا وہ اس بات کو نہ مان لے. ٹھیک ہے. چونکہ ہمارے درمیان میں جتنے بھی مکتبہ فکر ہیں ان میں سب سے زیادہ تعداد دو ہی فرقوں کی ہے, وہ دیوبندی اور بریلوی, یہ سب سے زیادہ پائے جاتے ہیں. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ میکسیمم لوگ جو ہے نا یہ عقیدہ اپنا رکھیں. حالانکہ بلال اس کا تھوڑا سا ہم گہرائی میں اگر جائیں نا تو کوئی بھی بندہ آخرت کا معاملہ بڑا سینسٹیو ہے. وہاں پہ جا کے نا بلال ہونا یہ ہے کہ یا ہمیشہ کی جو ضلالت ہے آپ کا مقدر ہو جائے گی یا پھر ہمیشہ کی آسانی آپ کا مقدر ہو جائے گی. درمیان والا کوئی رستہ نہیں ہے. تو آپ کیسے اتنا بڑا رسک لے سکتے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی پرہیزگار شخص ہو, اس کے اوپر رلائے کرتے ہوئے, اس کی نسبت کے اوپر رلائے کرتے ہوئے آپ کیسے اپنی آخرت کو اتنے بڑے رسک کے اوپر ڈال سکتے ہیں. بالکل آپ یاسر صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن سب سے پہلا تو یاسر کویسچن یہ بنتا ہے نا سر, یہ جو ساری باتیں قبر میں ہو رہی تھیں یہ سن کون رہا تھا؟ اب دیکھیں انہوں نے واقعے کے اندر یہ فرمایا ہے کہ خواب میں یہ واقعہ دیکھا گیا ہے. اب ٹھیک ہے, اب خواب کی بھی بہت ساری صورتیں ہیں. ٹھیک ہے, الہامی کیفیت بھی ہو سکتی ہے اور شیطان کا بہکاوا بھی ہو سکتا ہے. جی جی. ٹھیک ہے, الہامی کیفیت کی نشانی یہی ہے کہ قرآن و حدیث کے اوپر اگر کوئی بات فٹ بیٹھتی ہے تو ہم یہ مان لیں گے کہ یہ اللہ کی طرف سے کوئی الہام ہوا ہے. جی جی. لیکن وہی بات اگر قرآن و سنہ کے خلاف ہے تو یقیناً وہ شیطان کا بہکاوا ہی ہو سکتا ہے. اور انہوں نے پوری ایک نا ڈاکٹرائن اس کے اوپر قائم کر دی ہے کہ اس طرح کر کے ہوگا. اچھا, اب اس کو سپورٹنگ ایک حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ ان کو یہ فرما رہے ہیں کہ میرے بیٹا آپ کبھی بھی اس زوم میں نہ رہنا کہ میں نبی کی بیٹی ہوں, تو اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو قیامت والے دن پکڑ لیا تو میری نسبت بھی آپ کو چھڑوا نہیں سکے. کتنی بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, وہ یاسر شخصیت کہہ رہی ہیں جن کے لیے دنیا بنائی گئی ہے. بالکل. پھر وہاں پہ یاسر دھوبی کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ دیکھیں یہ بالکل فیک بات ہے, اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اب دیکھیں انسان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہی ایفرٹ پٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, اب وہ ایفرٹ اگر پٹ یہ کرتا ہے کہ وہ کوئی کام نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی جتنا بھی دین ہے اس کے اوپر عمل نہیں کرتا, اور وہ کہتا ہے کہ جی میں جی فلاں شخص کا, فلاں سید کا یا فلاں پیر کا مرید ہوں, پیروکار ہوں, ٹھیک ہے, یا اس کے ساتھ میری نسبت ہے,
تو دیکھیں نسبتیں بھی اس وقت کام آتی ہیں جب آپ نسبت والوں کے کہے کے اوپر عمل کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی، یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب لازمی کریں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.